बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे आज के मेहमान चौधरी मोहम्मद सरवर 18 अगस्त 1952 को फैसलाबाद में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम पाकिस्तान में हासिल की और 1976 में स्कॉटलैंड मुंतकिल हो गए। 1997 में बरतानिया के पहले मुसलमान रुकन पार्लियामेंट मुंतखब हुए। बरतानिया में लेबर पार्टी से वाबस्ता रहे। 2013 में मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में गवर्नर पंजाब के ओहदे पर फाइज हुए और 2018 में तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की और दूसरी मरतबा गवर्नर पंजाब बने। अप्रैल 2022 में कुछ अख्तलाफात की बिना पर तहरीक इंसाफ से अलहदगी इख्तियार कर ली। 2023 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ़ी मुंसलिक होने के बाद सियासी तौर पर ब्रेक ले ली। आजकल वो पूरी तवज्जो सोशल वेलफेयर के कामों पर दे रहे हैं। जो साहब, आपने बरतानिया की पार्लियामेंट में बतौर रुकन मुतअद्दिद साल काम किया, क्या वो तजर्बा पाकिस्तानी सियासत पे इस्तेमाल हो सकता है? ये $1 मिलियन क्वेश्चन आपने पूछ लिया है और मेरा बिल्कुल, मैं आपको ईमानदारी से हैंड ऑन हार्ट कहता हूँ कि पाकिस्तान में मैंने अपने चार्टी वर्क के लिए तो यहाँ आना ही था। ये मैंने फ़ैसला किया हुआ था कि मैंने अपनी रिटायरमेंट के बाद अवाम उन्नास की खिदमत करनी है, हेल्थ में, एजुकेशन में, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर में। लेकिन सियासत में आने का मेरा कोई इरादा नहीं था। लेकिन फिर मैंने ये सोचा कि मैंने 40 साल का मेरा तजर्बा है, लोकल गवर्नमेंट में मैं काउंसलर रहा, अहम जो कमेटियां हैं उनका मैं चेयरमैन रहा, फिर मैं स्कॉटिश अफेयर्स सेलेक्ट कमेटी का चेयरमैन रहा, बरतानिया की पार्लियामेंट का 3 मरतबा मेंबर रहा। तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं वो सिस्टम जो बरतानिया में है या यूरोप में है, वो पॉलिटिकल कल्चर पाकिस्तान में ले आऊँगा तो ये मेरी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन होगी। लेकिन वो कल्चर डिसेंट्रलाइज ऑफ पावर है। यहाँ सियासी जमातों में मैं आपको बिल्कुल ये बात क्लियर कहता हूँ, ब्रूटल डिक्टेटरशिप है। कोई जमहूरियत, जब तक सियासी जमातों में जमहूरियत नहीं होगी, सियासी जमातें जो हैं जमहूरियत पे लीडर अमल नहीं करेंगे, तो उस वक्त तक इस मुल्क में फिर सही ट्रू डेमोक्रेसी का ख्वाब देखना वो ख्वाब ही रहेगा। 1999 में जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जेल में कैद थे तो आप पहले शख्स थे जिनकी मुलाकात नवाज शरीफ से हुई। अब सवाल ये पैदा होता है, इस मुलाकात को करवाने में किसने आपकी मदद की और किसका पैगाम लेकर आप जेल गए? अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये मेरा खुद अपना ज़ाती इनिशिएटिव था। तो मैंने जब आना था तो सबसे पहले तो मैंने रॉबिन कुक से बात की कि मैं पाकिस्तान जा रहा हूँ और मैं अपनी ड्यूरिंग माय विज़िट मैं प्रेसिडेंट मुशर्रफ को भी मिलना चाहता हूँ। तो ही वॉज़ नॉट हैप्पी फॉर दिस। उसने कहा कि नहीं भाई, जमहूरियत नहीं है, बांग्लादेश के लोग ये कह रहे हैं कि अगर हमने वहाँ पर मिलिट्री रजीम को सपोर्ट किया तो जो है बांग्लादेश के लोग दूसरे मुल्कों में भी फिर मार्शल लॉ आ जाएगा। तो फिर मैंने उनसे कहा कि भाई मैं मियां नवाज शरीफ से भी मिलने की कोशिश करूँगा। उन्होंने कहा हाँ, फिर आप चले जाएँ और आपने मियां नवाज शरीफ साहब से मिल के वापस आना। तो मैंने मुशर्रफ साहब से सारी बातें जो हैं वो डिस्कशन की और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि मुझे नवाज शरीफ से मिला दिया जाए। तो पहले तो ही वॉज़ वेरी रिलक्टेंट। ब्रिगेडियर नदीम उनके मिलिट्री सेक्रेटरी थे, वो बहुत रिलक्टेंट थे। लेकिन उसके बाद फिर जनरल अजीज़ साहब, वो भी मेरे पुराने वाक़िफ़ थे जिनका ताल्लुक़ कश्मीर से था। कुदरती उनका फ़ोन आ गया तो उनको मुशर्रफ साहब ने ये कहा कि चौधरी सरवर यहाँ बैठे हैं, वो नवाज शरीफ से मिलना चाहते हैं। और उन्होंने फिर मुझे कहा कि ठीक है, हम आपको मियां साहब से मिलवा देते हैं। वो उस वक्त मरी में थे। मरी से वो उनको जो है इस्लामाबाद पिंडी लेके आए और वहाँ पर मेरी मुलाकात हुई। मैसेज? कोई मैसेज नहीं था। मैंने सिर्फ उनसे एक तो पूछा कि आपकी सेहत ठीक है, आपके साथ किसी किस्म की वायलेशन या ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं हो सकती है। हाँ, दूसरा मैंने उनको ज़रूर कहा कि अगर किसी तरीके से मैं कोई मीडिएशन करवा सकता हूँ तो मैं इसके लिए बिल्कुल हाजिर। आपने एक इंटरव्यू में कहा 2013 में गवर्नर पंजाब बनने का फैसला मेरा नहीं बल्कि पार्टी के लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का था। सरवर साहब, आपको तो नवाज शरीफ ने 2 ओहदे ऑफ़र किए थे। एक ओहदा ये था कि आप बरतानिया में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर बन जाएं, लेकिन आपने हाई कमिश्नर बनना पसंद नहीं किया और पंजाब के गवर्नर बनने को क्यों तरजीह दी? देखें,
انسان جو ہے میں تو یہاں کے ماحول سے واقف نہیں تھا ٹو بی آنیسٹ، لیکن میاں شہباز شریف یہ چاہتے تھے کہ میں سینٹ کا ممبر بننا چاہیے اور وہاں پر میں جو ہے بہتر جو ہے اپنا رول ادا کر سکوں۔ میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ میاں شہباز شریف کا یہ جو سوچ تھی میری سوچ سے بہتر تھی۔ آپ کہتے ہیں کہ نواز شریف کی حکومت میں گورنر کے عہدے سے استعفیٰ حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے دیا۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کون سی غلط پالیسیاں تھیں؟ ایک تو پانی کا ایک ایشو تھا، میں فلٹریشن پلانٹس جو تھا وہ تقریباً 15-20 لاکھ میں لگا رہا تھا اور وہ کامیابی کے ساتھ چل رہے تھے۔ پنجاب گورنمنٹ وہی فلٹریشن پلانٹ، صرف میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جو صاف پانی کمپنی تھی اس پہ 7.5 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے، یہ آج بھی کوئی اس کو چیک کر سکتا ہے۔ نہیں، لیکن اس میں تو اس میں 118 فلٹریشن پلانٹ لگے، تو ایک پلانٹ جو میں لگا رہا تھا 15-20 لاکھ میں، گورنمنٹ 2 کروڑ میں اگر لگائے گی تو میں نے صرف یہی میری خواہش تھی کہ چلو پانی کا ایشو جو ہے مجھے دے دیا جائے۔ آئی فیلٹ کہ میں یہاں پر آ کے موج میلہ کرنے کے لیے تو نہیں آیا تھا۔ انہوں نے دیا آپ کو یہ پروجیکٹ؟ نہیں دیا، نہیں، یہ دیا ہوتا تو پھر بات سر آپ کا اختلاف نواز شریف سے تھا یا شہباز شریف سے تھا؟ نہیں، نواز شریف سے میرا کوئی اختلاف نہیں تھا۔ اب مجھے بتائیں، اتنے بڑے صوبے کی گورنر کو چھوڑ دینا اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ میں گورنر ہاؤس میں خود کو قیدی محسوس کرتا ہوں، یہ کیا بات ہے؟ نہیں دیکھیں، اگر تو آپ گورنر ہاؤس میں ہیں، کچھ ڈیلیور کر رہے ہیں، آپ ایک صوبے کے کنسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں، لیکن گورنر کے پاس کوئی پاور جو ہے نہیں ہے، پھر آپ یہ سوال کریں گے، پھر آپ یہ سوال کریں گے کہ دوسری دفعہ گورنر کا عہدہ کیوں لیا؟ تمام چانسلرز تو آپ اپوائنٹ کرتے تھے؟ نہیں، چانسلر وائس چانسلرز کو اپوائنٹ کرتا تھا، لیکن تمام یونیورسٹیوں کی کارکردگی کے بارے میں آپ سے مشاورت کی جاتی تھی؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں پر جو تھا نا، ریکمنڈیشن چیف منسٹر آفس سے آتی تھی اور آئی واز جسٹ ایک ربر اسٹیمپ تھا۔ اختلاف ہی کر سکتے تھے؟ اختلاف کرنا بہت مشکل ہے، لیکن پھر میں جب دوسری دفعہ آئینی طور پہ کر سکتے تھے، میں کہتا ہوں کہ آئینی طور پر آپ کر بھی دیں تو سیکنڈ ٹائم اگر وہ سمری بھیجیں تو آپ کو ان کو جو ہے قانون بن جاتا ہے۔ کیا یہ درست ہے کہ آپ نے 6 مہینے کے بعد ہی گورنر بننے کے بعد رانا ثناء اللہ کو کہا کہ میں استعفیٰ دے دوں گا؟ کیوں کہا؟ یہ بات درست ہے، کیونکہ میں نے 6 مہینے بعد ہی میں فیڈ اپ ہو گیا تھا۔ نہیں، میں کیا آپ نے رانا ثناء اللہ کو کیا کہا؟ تھی وہ میں وجہ نہیں بتا سکتا، وجہ ہو گئی تھی۔ صاحب، آپ کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ گورنر پنجاب اسمبلی سے خطاب کر سکتے ہیں۔ جب آپ گورنر تھے، کیا اس دوران کوئی ایسے عوامی مسائل نہیں تھے جن پر آپ اپنے خیالات کا اظہار کرتے اور حکومت کو اس حوالے سے قانون سازی کی ہدایت کرتے؟ دیکھیں، یہ کوئی اتنا، میں آپ کو بتاؤں، جب دوسری دفعہ مجھ پہ گورنرشپ امپوز کی گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ عثمان بزدار جو ہے شاید بہت ہی کمزور چیف منسٹر ہے، لیکن میں آپ کو اگر یہ کہوں کہ اس کے زمانے میں میری مرضی سے میرے اپنے علاقے ٹوبا ٹیکسنگ کا کبھی بھی ڈی ایس پی یا ایس ایس پی یا ڈی سی اس بارے میں بھی مجھ سے مشاورت نہیں کی گئی۔ یہ بات بالکل میں آن دا ریکارڈ آف کہہ سکتا ہوں کہ اگر ہماری جو تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کی سب سے بڑی جو تھی غلطی تھی یا جو سب سے بڑا غلط فیصلہ تھا خان صاحب کا، وہ عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا۔ میں آپ کو کہتا ہوں آج جو تحریک انصاف جس مشکل میں ہے یا جو چیلنجز ان کے پاس ہیں، تو ان کی وجہ جو ہے، سب سے بڑی وجہ، اگر پنجاب کا چیف منسٹر مضبوط ہوتا، طاقتور ہوتا تو رجیم چینج نہیں ہو سکتا تھا۔ میں آپ کو گارنٹی سے، آپ کے خیال میں میری عرض سن لیں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ میں گورنر نہیں تھا، میں ایک آرڈنری پرسن تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس صرف 30 ووٹ تھے، مجھے کوئی ادارہ سپورٹ نہیں کر رہا تھا، میں نے سنگل ہینڈڈ وہ الیکشن لڑا اور میں نے 48 ووٹس لیے اس وقت جب کہ میرے پاس طاقتور بھی تھے۔ تو جب آپ چیف منسٹر ہوتے ہیں تو پھر آپ اپوزیشن کے ممبر توڑتے ہیں یا آپ کے بندے توڑ کے کوئی لے جاتے ہیں؟ کس مقابلے میں 48 ووٹ دیا آپ نے؟ میری ایک سیکنڈ، آپ نے کس مقابلے میں 48 ووٹ؟ یہ جو سینٹ کا الیکشن ہوا تھا، جو سینٹ کا الیکشن میں نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ جیتا تھا، میں نے 48 ووٹ لیے تھے۔ وہ پیپلز پارٹی کے ووٹ بھی میں نے لیے تھے، وہ میں نے جماعت اسلامی کے ووٹ بھی لیے تھے، وہ میں نے نون کے لوگوں نے بھی مجھے ووٹ دیا تھا۔ ذاتی تعلقات نیٹ ورکنگ۔
क्या ये हकीकत है कि बेनज़ीर भुट्टो ने आपको तोबा टेक सिंह से पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ने को कहा और साथ ये भी कहा कि नवाज शरीफ से आपके तल्लुकात अच्छे हैं, वो आपके मुकाबले में कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं करेंगे? सरवर साहब, आपने क्यों कर बेनज़ीर की बात नहीं मानी? क्या आपको इस बात का खदशा था कि वहाँ आपको करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ेंगे, जैसा कि आपके बारे में कहा जाता है कि आप खर्च करने के मामले में कंजूस हैं? मैं सियासत पे पैसा नहीं लगाता, ये सही बात। मेरे सवाल का जवाब मैं 20 करोड़ लगा के मैं एमएनए नहीं बनूंगा, मैं वोट नहीं खरीदूंगा। नहीं, इसीलिए आपने वो टिकट इनकार कर दिया? ये बिल्कुल नहीं। क्या वजह थी? मैं आपको बताता हूँ। ये बात बिल्कुल जो आपने किसी ने यहाँ से भी आपको मिली है 100% करेक्ट है। नहीद नियाजी भी वहाँ पर मौजूद थी, हमारे जो जहांगीर बदर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे, हमारे जो हाई कमिश्नर थे वहाँ पर वो भी मौजूद थे। तो तकरीबन ये लाख लोमंड पे लंच था। उन्होंने कहा सरवर साहब, आपने ब्रिटिश पॉलिटिक्स से आप रिटायर हो गए हैं, आपका बेटा माशाल्लाह अब आ रहा है, तो आप अब हमारे साथ ज्वाइन करें ताकि हम मुल्क में और मुझे पंजाब में ज़रूरत भी है, तो आप तोबा टेक सिंह से इलेक्शन जो है लड़ें। तकरीबन 15-20 मिनट मैंने कहा कि बेनज़ीर साहबा, आप जो मुझे हुक्म करें वो मैं करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैंने पाकिस्तान की सियासत में पैसे नहीं खर्चने में लगे। ऑनेस्टली दैट्स वाज नॉट दी। अच्छा, बस उस वक्त माइंड था। और अगर आप लड़ लेते तो मैं समझता हूँ कि दैट वुड हैव बीन अ गुड डिसीजन। मेरे इस प्रोग्राम में अब तक अपनी 2 गलतियों को तस्लीम कर चुके हैं। एक, शहबाज शरीफ का सेनेट में जो ऑफर की उसको ना मानना, और बेनज़ीर ने जो कहा कि जाए तोबा से इलेक्शन लड़ें, आपने नहीं माना। ये 2 गलतियां आपने तस्लीम की। आगे चले। लेकिन शी वाज ए ग्रेट लीडर। मुझे खुशी होती कि अगर मैं उनके साथ शाना बशाना। मेरा ख्याल है कि आपने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की रिहाई के लिए भी तहरीक में हिस्सा लिया था। अगर मैं सियासत में आया हूँ, बिल्कुल मेरा इरादा नहीं था यूके की सियासत में भी आने का। ये भी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को सज़ाए मौत की सज़ा दी गई, तो हमने वहाँ पर सेव भुट्टो कैंपेन लॉन्च की उधर। तो जब हमने ये कैंपेन लॉन्च की तो हम मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो हैं, काउंसलर जो हैं, ट्रेड यूनियंस के लोग जो हैं, ये इन्फ्लुएंशियल लोग मैटर करते हैं, उनसे जाके मीटिंग करते थे, उनसे लेटर लिखवाते थे, उनसे टेलीग्राम दिलवाते थे। और चूँकि स्कॉटलैंड में उस वक़्त हुकूमत जो थी वो लेबर पार्टी की थी, एंड मोस्ट ऑफ द पीपल जो काउंसलर से जो थे एमपी उनको मिले, उनका लेबर पार्टी से मेरा एक प्रोग्रेसिव लिबरल लोगों के साथ रब्ता हुआ, और उसके बाद मैंने लेबर पार्टी को ज्वाइन किया उन तल्कात की बना पे। उनको फिर मैं सपोर्ट करता था, उनकी कैंपेन करता था। तो इस तरह में आया। आपने एक इंटरव्यू में कहा कि तहरीक इंसाफ में जाने का फैसला लंदन में ओवरसीज पाकिस्तानियों की वजह से किया, और ये फैसला आपने नून लीग के गवर्नर के ओहदे से इस्तीफ़ा देने के बाद ही कर लिया था। सरवर साहब, क्या ये जल्दबाजी में किया हुआ फैसला था या फिर आपसे करवाया गया था? एक बात मेरी फैमिली के मेंबर भी कहते हैं, फैमिली के मेरे बेटे भी, मेरी मिसेस भी, कि सरवर साहब अगर कोई फ़ैसला कर लें तो फिर अपनी मर्ज़ी करते हैं, किसी की नहीं सुनते। तो मैं किसी की मर्ज़ी पे ना मैंने गवर्नरशिप से रिज़ाइन किया, ना किसी की मर्ज़ी से मैं तहरीक इंसाफ में शामिल हुआ, और ना किसी की मर्ज़ी से मेरे तहरीक इंसाफ से थोड़े बहुत जो हैं इख्तलाफ हुए हैं। वो मेरे सारे ज़ाती सोच थी, ज़ाती फ़ैसला था। मुझे आज तक किसी ने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं की। उसमें क्या ये भी था, वो आप जिस गवर्नर हाउस में दोबारा गए तो आपकी पार्टी के बानी का कहना था उस गवर्नर हाउस की दीवारें गिरा दी जाएंगी, तो आपने कहा कि भाई ये भी नहीं हुआ। नहीं आप तो बहुत ज़्यादा बारीक बीनी में चले गए हैं। देखिए, मैं अपनी एक सोच है, मैं समझता हूँ कि गवर्नर हाउस की दीवारें गला लेने से या गवर्नर हाउस को करने से ये मुल्क क्या ठीक हो जाएगा? ठीक है। असल में इस मुल्क का जो मसला है वो करप्शन है। करप्शन ख़त्म हो, इस मुल्क में ट्रांसपेरेंसी आए, इस मुल्क में अकाउंटेबिलिटी आए, इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ आए। जिस पार्टी में शामिल हुए उस पार्टी के 14 साल से एक सूबे में हुकूमत है, ये जो नेक ख्वाहिशात का आप इजहार कर रहे हैं, वहाँ पर इस पे अमल हो गया? किसी बात पे अमल नहीं। अच्छा, क्या ये हकीकत है कि 2018 के इंतखाबात से पहले आप वज़ीर आला पंजाब के मुमकिन उम्मीदवारों के लिस्ट में सबसे टॉप पर थे, फिर आपने सूबाई असम्बली का भी इलेक्शन नहीं लड़ा 2018 में भी? देखें, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। ये मैं उम्मीदवार था पंजाब की चीफ मिनिस्टरशिप का, और मैं बहुत से मेरे प्लान थे, बहुत सी सोचें थी कि मैं ये कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ,
انرجی ہے, ویژن ہے, تجربہ ہے, ساری چیزیں ہیں اور میں کر سکتا تھا. لیکن بدقسمتی سے پارٹی کے اندر ایک تو بہت زیادہ اختلافات ہوتے ہیں. لیکن میں ایک ہی بات کہتا تھا پارٹی کو, میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو ڈیموکریٹک پروسیس ہو, اگر پارٹی کے جب پارٹی میں الیکشن ہو رہے تھے تو میں نے جب ملتوی کیے گئے تو میں نے اس کی 700 تحریک انصاف کے لیڈرز کی اور پرائم منسٹر عمران خان کی موجودگی میں نے اس سے اختلاف کیا تھا کہ الیکشن ملتوی نہیں ہونے چاہیے, پارٹی میں الیکشن ہونے چاہیے. اگر اس پارٹی میں الیکشن ہو, دیکھیں نا کیسے ہوتا ہے لیڈر, کیسے چنا جاتا ہے برطانیہ میں لیڈر ایسے چنا جاتا ہے کہ ایک لیڈر چنا جاتا ہے, عوام جو لیبر پارٹی کے ممبرز ہیں اس پارٹی کے ممبرشپ ہے وہ ووٹ دیتی ہے اور لیڈر پھر چنا جاتا ہے. پھر صوبوں میں بھی یہ نہیں ہے کہ پرائم منسٹر ملک کا کہے کہ میں نے فلاں کو چیف منسٹر بنانا ہے تو وہی بنے, نہیں, پھر بزدار نہیں بن سکتا. اگر الیکشن کا پروسیس یہاں پر ہو, جمہوریت پارٹی میں ہو, تو پھر لوگ جو ہیں اپنی قابلیت کی بنا پہ, اپنی اسٹرینتھ کی بنا پہ, اپنی سپورٹ کی بنیاد پہ وزیر اعلیٰ. اس کے بعد پھر بھائی سینٹ کا الیکشن آ گیا, انہوں نے سینٹ میں مجھے گھسیٹ دیا. سینٹ کا ٹکٹ دینے کے لیے ایم پی اے سے مشورہ کرنا ضروری تھا. تو ایم پی اے سے مشورہ کیا گیا اور ایم پیز نے کہا کہ دا پرسن ہو کین ون دس الیکشن از اونلی چوری سرور. میں تو راضی نہیں تھا اس پہ بھی, میں نہیں تھا. وزیر اعلیٰ کا بھی الیکشن بعد میں ہے, ایم پی اے کا الیکشن بعد میں آتا ہے, سینٹ کا الیکشن اس سے پہلے ہوا ہے. تو انہوں نے پہلے ہی فارغ کر دیا. ہاں کہہ سکتے بڑے طریقے نا. تحریک انصاف نے اپنے منشور میں کہا غیر قانونی اثاثہ جات اور بیرون ملک سے دولت کی وصولی کے لیے اسپیشل ٹاسک فورس بنائیں گے. اس ٹاسک فورس کو کیوں کرنی بنایا گیا؟ ٹاسک فورس نہیں, انہوں نے اپنا نامینیٹ کیا تھا میرا خیال مرزا شہزاد اکبر کو, لیکن پیسے لانا جو تھا وہ ہماری جو پارٹی ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی. 10 ملین نوکریاں, 50 لاکھ گھر. اگر ہم 10 ملین نوکریاں کو, آپ کی بات کو مان لیتے آپ کی سابقہ پارٹی کو, تو یہ 5,479 نوکریاں روز بنتی ہیں. اگر ہم آپ کی بات کو مان لیتے کہ 50 لاکھ گھر بناتے ہیں آپ, تو 4 سال میں کتنی نوکریاں, کتنے گھر آپ نے دیے, یہ بتانا پسند کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں جی, آپ نے جو لسٹ بنا رکھی ہے وہ تو 4 شیٹ بنا رکھی ہے, لیکن میں یہ کہتا ہوں دیکھیں میری بات مسٹر گورنر آئی ایم سوری, اٹس ناٹ اے چارج, اٹس اے کمٹمنٹ آف دی پارٹی. لیکن میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, پلیز کریں. پیپلز پارٹی نے 2018 کے الیکشن سے پہلے, 2013 کے الیکشن سے پہلے, مسلم لیگ نون نے, اس وقت تو پاور میں نہیں تھی نا تحریک انصاف. میں بہاولپور میں خود موجود تھا جب چیف منسٹر نے کہا کہ بہاولپور کا اپنا وزیر اعلیٰ ہوگا, بہاولپور کی اپنی اسمبلی ہوگی, بہاولپور کا اپنا گورنر ہوگا. یہ وعدے تو پاکستان میں ایسے ہی ہوتے ہیں. اچھا, تو پھر میں آپ امپلیمنٹ کرنے کے آپ اس سوال کا جواب دیتے ہیں, یہ دے رہے ہیں کہ یہ وعدے پاکستان میں سیاسی ہوتے ہیں. ایک امبیشن ہو سکتی ہے لیکن اتنا بڑا جو ہے ڈلیوری جو ہے وہ ممکن نہیں. اچھا صاحب, مجھے دینی ہے بریک, تو بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. خواتین حضرات, میں جا رہا ہوں بریک پر, جائے گا نہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک خواتین حضرات, بات ہو رہی ہے چودھری محمد سرور سے. آئیے گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھتے ہیں. ایک انٹرویو میں آپ نے کہا پنجاب کے صوبے بننے چاہیے, ہم نے لوگوں سے وعدہ کیا کہ ہم جنوبی پنجاب کا صوبہ بنائیں گے. سر, ایگزیکٹو کمیٹی تو بنا دی گئی اور بعد ازاں سیکریٹریٹ بھی قائم ہو گیا, لیکن ان فیصلوں سے وہاں کے مقامی لوگوں کو فائدہ نہیں ہوا. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میں آج یہ بات آن دا ریکارڈ کہہ رہا ہوں, آج بھی آپ کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے ملک میں معاملات چل رہے ہیں. اگرچہ ہم کہتے ہیں کہ ملک جی بڑی ترقی کی منزلیں طے کر رہا ہے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ سب نعرے ہیں. ایک ملک میں صوبے بنا دیں, اس سے نفرتیں بھی ختم ہو جائیں گی صوبوں کے درمیان, ڈیولیوشن آف پاور بھی ہو جائے گا, اور فیملیوں کی اجارہ داری بھی ختم ہو جائے گی, اور اس سے بڑی اس ملک پہ نیکی اور کوئی نہیں ہوگی. لیکن یہاں پر اگر آپ یہ سننا چاہتے ہیں, آپ نے باقی باتیں تو کہہ دی. جی ڈی پی گروتھ ان اسپائٹ آف کووڈ 19 6% تھی,
2022 میں, 2022-23 میں 0%, اب بھی 3% پہ ہے. اس کے بعد جناب ہمارا جو ٹوٹل ڈیٹ تھا 31,000 ارب تھا. ٹھیک ہے جی, اور اب 55 ٹریلین ہے, یہ فگرز ہیں. اس کے بعد ایکسٹرنل ڈیٹ ہمارا 99.97 بلین تھا 2022 میں, اور اب 135 بلین ہے. اس کے بعد جو الیکٹریسٹی کی پرائسز تھیں اس وقت 16.48 تھی, اب 35.50 ہیں. الیکٹریسٹی کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں, اور ہمارا جو آئی پی پی کے کیپیسٹی چارجز ہیں وہ 980 بلین تھے اس وقت, اب 2.091 بلین ہے. ٹھیک ہے, پلیز ابھی اگر یہ حکومت پی ٹی آئی کی $148 میں پیمنٹ کی بجائے ان کو روپوں میں 148 میں لاک نہ کرتی تو اس سے بھی ڈبل ہو جاتا. لے لیے میں نے آپ کو پوائنٹ. عمران خان سے ملاقات میں آپ نے کہا پرویز رئی 9 ممبروں کے ساتھ پارٹی کو 3 سالوں سے پریشان کر رہے ہیں, اب اسمبلی کا اجلاس جلدی بلانے پر آپ سے غیر آئینی کام کروا رہے ہیں. آپ کی اس بات پہ عمران خان کے کیا الفاظ ہے, کیونکہ یہ ملاقات آپ دونوں نے علیحدگی میں کی. میں نے تحریک انصاف کو مشکل میں نہیں چھوڑا. سر اس سوال کا جواب اسی کا دے رہا ہوں, اسی کا یہ جواب ہے. لیکن مجھے ریموو کیا گیا تھا, اور اب پارٹی کی ساری سینئر لیڈر کو پتا ہے, ساری لیڈرشپ کو, کہ کیوں مجھے ریموو کیا گیا تھا. دیکھیں بات یہ ہے, مختصر میں بات یہ بتاتا ہوں کہ چودھری پرویز علائی صاحب اور مونس علائی صاحب یہ سب میرے ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلق, اب بھی میرا ان کے ساتھ ایک اچھا رشتہ ہے, کیونکہ میں لوگوں کے ساتھ بگاڑتا جو ہے وہ نہیں ہوں. لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ انسان پبلک ڈومین میں وقت ہوتا ہے ہر چیز کو پبلک ڈومین میں لانے کا. مجھے تو آج تک نہیں پتا. اب میں نے شاہ محمود قریشی سے پوچھا, میں نے اسد عمر سے پوچھا, میں نے پارٹی کی سینئر لیڈرشپ سے پوچھا کہ بھائی مجھے کیوں نکالا تو مجھے تو آج تک کوئی سیٹسفیکٹری جواب کسی نے بھی نہیں. ایک کہتے ہیں کہ جی آپ نے استعفیٰ جو ہے وہ 2 ہفتے اپنی جیب میں رکھا, اگر استعفیٰ کا اسمبلی کا اجلاس پہلے بلا لیتے تو مشکل نہیں. یہ بالکل درست بات ہے کہ اگر اسمبلی کا اجلاس 2 ہفتے پہلے ہو جاتا تو اس وقت جو ہے پرویز علائی صاحب بڑی آسانی سے وزیر اعلیٰ بن سکتے تھے. لیکن وہ استعفیٰ میرے پاس نہیں تھا. میرے پاس استعفیٰ پرائم منسٹر ہاؤس میں تھا. میرے پاس 31 مارچ کو استعفیٰ آیا ہے, اور میں نے 1 اپریل کو تسلیم کر لیا. اتنا میں کوالیفائی کر سکتا ہوں, اس سے زیادہ کچھ نہیں. سر یہ کیا کہنا پھر مناسب ہے کہ عمران خان کو بھی کسی سے اپنے فیصلوں پہ نہ سننے کی عادت نہیں ہے؟ جو وہ فیصلہ کرتے ہیں اس میں وہ بالکل درست بات ہے کہ وہ پھر چینج نہیں ہوتے. آپ نے ایک پریس کانفرنس کے دوران پرویز رئی کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ایک ایسے شخص کو وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا گیا جو 3.5 سال تک تحریک انصاف کو بلیک میل کرتا رہا. جناب یہ کیا آپ کا رویہ ہے؟ دیکھیں تلخیاں تو کم کرنی چاہیے. کہا میں نے کب کہا نہیں کہا, لیکن تلخیاں اب کم کرنے کا وقت ہے. اب ہمیں اختلافات کو بڑھا کے جب بیان دے رہے تھے آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی؟ نہیں, سمجھ کیوں نہیں آ رہی تھی. میں نے جو کہا ہوش و آواز میں نے پریس کانفرنس کی تھی. 24 مئی 2023 کو ایک انٹرویو میں آپ نے کہا میں نے عدم اعتماد سے 6 ماہ پہلے ہی سپتمبر 2021 میں شاہ محمود قریشی, فواد چودھری, پرویز خٹک کو کہہ دیا تھا کہ جیلوں کی ریفارم کر لیں تاکہ وہاں پہ سہولتیں آ جائیں. سرور صاحب آپ کو کیسے پتہ لگ گیا تھا 6 مہینے پہلے ہی کہ عدم اعتماد آ رہی ہے اور کامیاب ہو جائے گی؟ جی بالکل مجھے پتا تھا. کس نے بتایا آپ کو؟ میری اسٹرینتھ ہے کہ میں ہر ادارے میں میرے اپنے تعلقات ہیں, اور مجھے جو
लंदन में होता था वो भी मुझे यहाँ पता चल जाता था क्या हो रहा है। तो फिर किसने बता दिया? नॉन पॉलिटिकल सर, एक्टर्स किसने ने, बता दिया पॉलिटिकल और नॉन पॉलिटिकल एक्टर्स ने मुझे सर बताया। कौन चले नाम यार मुझे लंदन से खबर आ जाती थी कि अब ये हो रहा सर, है, लंदन मुझे से- ये भी खबर आ जाती थी कि नवाज शरीफ नहीं मान रहा। खबर- सुने ना बात मेरी, सुनो, रजीम चेंज की मुझे खबर आती थी कि नवाज शरीफ नहीं मान रहा है इस रजीम चेंज पे। मुझे खबर आती थी कि वहां उनको डराया गया कि अगर आपने एक मिनट आप कह रहे हैं कि नवाज शरीफ रजीम चेंज के खिलाफ था? बिल्कुल था पहले शुरू में, बात को उसमें कन्विंस किया गया कि अगर जनरल फैज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आ गया, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अगर फैज आ गया तो फिर आप लोग भूल जाएं अगली सियासत को। ये सारी चीजें हो रही थी लंदन में। कौन मुझे उनको नहीं पता, मुझे मैं लंदन में रहा हूं, मुझे नहीं पता कि क्या हो रहा है। तो पूछो कौन मिलेगा? मैं आपको अपना सोर्स, आप मीडिया वाले को, आपके पास खबर आती है, आप किसी को सोर्स बताते हैं? अब तो वाकया हो गया। नहीं, आप मीडिया वाले बताते हैं सोर्स अपना? सर, तो मैं अपना सोर्स क्यों बताऊं आपको? अच्छा, लेकिन मैं आपको बताऊं, अभी भी सोर्सेज हैं वहां पे। मेरी पूछ लें, एक मिनट सुन लें। ये एक डिनर था, प्रेसिडेंट साहब ने बुलाया था, उसमें फवाद चौधरी भी था, परवेज खट्टर भी था, ये सारे लोग थे, शाह महमूद कुरैशी भी सारे थे। जो बातें की हैं ये बातें बिल्कुल मैं एडमिट करता हूँ मैंने की थी कि भाई हमें डिप्लोमेसी इख्तियार करनी चाहिए कि ये भाई हालात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं, कुछ चीज़ रास्ता ढूंढें, रास्ता निकालें ताकि हम इस जो है मुसीबत जो आने वाली है उससे बच सकें। वार्न किया था। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के रास्ते में क्या मुश्किलात थी? किस बिना पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ रहा था इमरान के खिलाफ? आपके ज़हन में क्या था? मेरे ज़हन में दो बातें थी, अगर आप ये पूछना चाहते हैं, करनी तो नहीं चाहिए, आज आपने मुझे मुसीबत में डालना है इफ्तिखार, ये मुझे आने से पहले भी पता था। दो वजूहात थी। एक वजूहात ये थी, उस्मान बुज़दार, हम हर इलेक्शन यहाँ पर हार रहे हैं। दूसरा, जनरल फैज़ साहब की खदशात से उनको कि इसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया जाएगा और उसके बाद फिर बहुत ज़्यादा विक्टिमाइजेशन की सियासत जो है फिर ज़्यादा हो जाएगी। तो साहब फिर एक दफ़ा ब्रेक पे जाना है मुझे, ब्रेक पे वापस आके आपकी ये जो मज़ेदार गुफ्तगू है ये सुनते रहेंगे। और मैं जा रहा हूँ ब्रेक पे, जाएगा नहीं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक ख्वातीन-ए-ज़ात। बात हो रही है चौधरी मोहम्मद सरवर साहब से। आइए गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखते हैं। 2024 के इंतखाबात, आप बिलावल भुट्टो के साथ जलसों में जा रहे हैं, NA 127 की मुहिम में, तो आप पीपल्स पार्टी में शामिल होने की सोच रहे थे? नहीं, मैं देखें एक बात मैं आपको ये बता दूं, बहुत से लोगों की मैं आज आपके तवज्जो से गलतफहमी भी दूर करते हैं। देखो, बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ बहुत ज़्यादा तल्कात थे। आज भी मेरा जो रिश्ता है बिलावल भुट्टो के साथ और आसफा भुट्टो के साथ, वो एक फैमिली वाला है। वो अब भी यहाँ से भी लड़ेंगे। मैं किसी भी पार्टी में हूँ, पार्टी के लीडर से इजाज़त लेके पंजाब में अगर वो इलेक्शन लड़ेगा तो मैं उसको सपोर्ट करूँगा, नॉन पॉलिटिकल होते हुए। सर, तहरीक इंसाफ तकरीबन 3.5 साल वफाक में रही। मुझे ये बताएं कि आपने बतौर गवर्नर उनको ये तजवीज़ क्यों नहीं दी कि लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन करवा दें? हम कहते रहे हर वक्त, इन राइटिंग? नहीं, इन राइटिंग तो नहीं, लेकिन मीटिंग्स में हमेशा कहता रहा हूँ कि भाई क्यों डिले हो रही है, इलेक्शन होने चाहिए। आप कहते हैं कि आप जज्बाती फैसले नहीं करते, मशावरत से काम लेते हैं। सरवर साहब, आप 2 बार पंजाब के गवर्नर बने, दोनों बार जज्बाती फैसला था या मशावरती फैसला था? नो, पहली बारी दफ़ा जो मैं गवर्नर बना हूँ वो यकीनी तौर पर मेरी उसमें ख्वाहिश भी शामिल थी, और ये मियाँ नवाज शरीफ साहब और चौधरी निसार साहब दोनों का मैं हमेशा कहता हूँ, देखें इतने बड़े सूबे का गवर्नर बनाना, आई विल ऑलवेज बी ग्रेटफुल कि इट वाज द ह्यूज ऑनर फॉर मी टू बी द गवर्नर ऑफ पंजाब। लेकिन दूसरी दफ़ा जब मैं बना हूँ ना, उस दफ़ा तो मुझे किसी ने धक्का दिया। अच्छा, बकौल आपके, हमें अफ़गान तालिबान और दहशत गर्दों में फ़र्क करना होगा। सरवर साहब, ये फ़र्क कैसे किया जाए? कोई तरीका कार है तो हमें भी बताएं। देखें, ये एक बहुत लंबी मुख्तसर कर लें दास्तान है कि मैं आपको बताऊँ। एक है अफ़गान तालिबान जो हमने बनाए हैं, ठीक है, उनके साथ मैं समझता हूँ आज भी कि सियासी गुफ्तगू होनी चाहिए। बड़ा अच्छा है, दोहा में हुई है। दहशत गर्द जो हमारे मुल्क में दहशत गर्दी करते हैं उनके साथ आईनी तरीक़ों से डील करना चाहिए, और हमें क्वाइट राइटली वी हैव एवरी राइट टू डिमांड टू दी अफ़गान गवर्नमेंट कि अगर आपके मुल्क से दहशत गर्दी होगी तो हम उसको टॉलरेट नहीं करेंगे।
آئین پاکستان میں یقین رکھتے ہیں، آپ کافی دفعہ آئین پاکستان کا حلف اٹھا چکے ہیں. ہمارا جو بارڈر ہے انٹرنیشنل بارڈر، اگر ہمارا آرٹیکل 1 آف دی کانسٹیٹیوشن ڈکلیئر کرتا ہے پاکستان، اگر کوئی لوگ اس بارڈر کو تسلیم نہ کرتے ہوں تو ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو بارڈر ہے جو پاکستان تسلیم کرتا ہے، بالکل 100% افغانستان کو اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اگر ایک فریق ہر وقت مظاہرہ دھرنے کی بات کرتا ہو اور وہ کہتا ہو کہ ہم سیاسی لوگوں سے بات کرنا ہی نہیں چاہتے، یہ چور ہیں، اچکے ہیں، فراڈی ہیں، بلیک میلر ہیں، تو پھر کیا کیا جائے؟ دیکھیں، پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ نیگوشیشن ہونی چاہیے، یہ کنسنسس ہونے چاہیے. یہ تو ان کو بھی سمجھائے نا کہ جو ملک میں نہیں سر، ان کو موقع ملا ان سے بھی، بالکل ان کو دوسرے فریق کو بھی سمجھنا چاہیے کہ نہیں؟ بالکل میں نہیں سمجھنا، ہر ایک کو سمجھنا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ رویے جو ہیں وہ تبدیل کرنے پڑیں گے ہم سب کو اگر ہم نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 18ویں ترمیم میں ہونے والی تبدیلیاں صوبائی خود مختاری کے سوال کو حل کر چکی ہیں؟ دیکھیں، ایک بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے معلوم ہے کہ بڑا پریشر ہے، انٹرنیشنل بھی پریشر ہے، اور مرکز کے پاس ریسورسز بھی بہت کم ہیں، لیکن ایک دفعہ اختیارات جو ہیں صوبوں کو دے کے واپس لینے جو ہیں وہ بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے، وہ ملک کے لیے اور مشکلات پیدا کر سکتے ہیں. میرا آخری سوال، کیا آپ آئین پاکستان 1973 میں تبدیلیاں چاہتے ہیں؟ بالکل نہیں چاہتا. آپ جس پارٹی سے تعلق رکھ چکے ہیں وہ اس ملک میں براہ راست وزیر اعظم کا انتخاب چاہتے ہیں، آپ اس کی حمایت کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، یہ ایک وہ وزیر اعظم کا نہیں، وہ پریزیڈینشل فارم آف سسٹم ہے، پارلیمنٹری سسٹم ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ایک سسٹم جو چل رہا ہے اس کو تبدیل کنسنسس کے بغیر نہیں کیا جا سکتا. اگر تمام پارٹیوں میں اتفاق ہوتا ہے، اتحاد ہوتا ہے تو پھر ممکن ہے، لیکن ایک پارلیمانی سسٹم آپ کا چل رہا ہے، اس کو بہتری کرنے کی ضرورت ہے، اس میں اصلاحات لانے کی ضرورت ہے. لیکن وہ پارلیمانی نظام جو ہے وہ چلا آپ کہاں رہے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ میرا سوال سندھ یہ ہے، میں میری عرض سن لینا، پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت بھی رہی 3.5 سال، اب نون کی حکومت اور دوسری حکومت 3 سال سے وہ بھی چل رہے ہیں. انہوں نے یہ جو 300 ممبر آف نیشنل اسمبلی ہیں، یہ جمہوریت ہے. جو لاکھوں لوگ لوکل گورنمنٹ میں ہونے چاہیے، جو لوکل لوگوں لیول، وہ آپ الیکشن نہیں کرا رہے. چوہدری سرور صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے. تھینک یو.